اس وقت ہم سارے دوست نانچنگ سٹی میں اکٹھے ہوئے ہیں. یہاں دوسروں کمروں میں جانے نہیں دیتے, لیکن ہم تھوڑے سے بندے ایک ہی کمرے میں جمع ہو گئے ہیں, اور ہماری کچھ پرابلمز ہیں. اس میں سے سب سے پہلے فوڈ کرائسس ہے, اور باہر ہمیں جانے ہی نہیں دیتے, اور گیٹس ابھی بند ہو چکے ہیں. تو ہماری حکومت پاکستان سے یہی درخواست ہے کہ کسی نہ کسی طرح ہمیں یہاں سے نکالا جائے, اور اگر پرائیویٹ جہاز پرووائڈ کیا جائے تو یہ بہتر ہوگا. اس کے علاوہ آپ اپنی یونیورسٹی کا نام اور پروونس بھی ادھر مینشن کریں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ آپ کون سے پروونس اور کون سے سٹی کون سے یونیورسٹی میں ہو. اس کے علاوہ اگر آپ کو جو بھی مشکلات ہو ادھر تو اس کے حوالے سے بھی آپ روشنی ڈالیں گے. جی, کچھ اسٹوڈنٹس کے پاس پیسوں کی قلت ہے, ٹکٹس کے پیسے نہیں ہیں, اور اس کے علاوہ فوڈ کرائسس ہیں, باہر دکانیں سب بند ہیں تو ہم جا نہیں سکتے. اور ہماری یونیورسٹی کا نام ہے نانچنگ میڈیکل یونیورسٹی, اور یہ جیانگشی پروونس میں ہے اور نانچنگ سٹی میں. تو ادھر تقریباً پاکستانی سارے کتنے اسٹوڈنٹس ہیں, اس میں فیمیلز کتنے ہیں اور میلز کتنے ہیں؟ اس کے علاوہ اگر جو بھی آپ نے کچھ کہنا ہو کسی اور نے بھی تو آپ ادھر جو بھی بتانا ہو آپ بتا سکتے ہو. اور یونیورسٹی کا آپ کے ساتھ کوآپریشن ہے کہ نہیں ہے, اور پاکستانی ایمبیسی بیجنگ جو ہے ان سے آپ کا کوئی رابطہ ہوا ہے یا ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے؟ جی, ہم یہ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ یونیورسٹی کی طرف سے بھرپور کوآرڈینیشن ہے, اور ہم ان سے مطمئن ہیں, لیکن فیسلٹیز نہ ہونے کی وجہ سے ہمیں یہ تھوڑے سے پرابلم ہے. تو اسی وجہ سے ہم یہاں گیدر ہو چکے ہیں, اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں کچھ ہی کمروں کے لوگ گیدر ہوئے. باقی جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ تقریباً 150 سے لے کر 170 تک ہیں. تو یہ سارے یہی چاہتے ہیں کہ ہم کسی نہ کسی طرح یہاں سے چلے جائیں. مطلب آپ کا یہ ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے گورنمنٹ آف پاکستان سے اور فائنانس تو ڈپارٹمنٹ آف پاکستان ہے جو بیرونی ملک کے وزراء ہیں, ان سے آپ کا ریکویسٹ ہے کہ کسی بھی طریقے سے آپ کو ادھر سے نکالا جائے, اور جب چائنا نارمل لائف میں واپس آ جائے تو پھر آپ واپس آ سکو. یہی آپ کی بات ہے, صحیح ہے. تو اس میں فیمیلز بھی آپ کہہ رہے ہو کہ ادھر موجود ہے, اور اس کے علاوہ کچھ اسٹوڈنٹس نے ہمیں ادھر یہ بھی بتایا ہے کہ جو چائنیز ٹیچر ہے وہ صرف ہمیں گروپوں میں وہ کر رہے ہیں, ہمارا ہیلپ کر رہے ہیں, ہمیں گائیڈ کر رہے ہیں, لیکن وہ خود بھی ڈر رہے ہیں. اسی وجہ سے وہ وائرس کی جو وہ ہے ڈر ہے, اس کی وجہ سے باہر وہ نہیں آ رہے, صرف گروپوں میں وہ ہیلپ کر رہے. اور کچھ ایک دو جو ایسے چائنیز ہیں وہ ادھر یونیورسٹی میں آپ کے ہیلپ کریں. یہی بات جی, یہ سبھی اسٹوڈنٹس ہو وہ ہراس کا شکار ہے, اور چائنیز خود بھی اسی فوبیا کے شکار ہے. تو یہ ہمارے صرف گروپوں میں ہیلپ ہو رہی ہے, یعنی کہ ہمیں ٹیکسٹ کیا جا رہا ہے کہ آپ صرف ماسک پہن کر باہر جایا کریں, کہ حالانکہ کوئی ہمیں یہاں پر باہر جانے دیتا بھی نہیں. آج یونیورسٹی بھی ہماری سیل ہو گئی ہے اور سٹی بھی پوری کی پوری بند ہے. تو ہم لوگ بس صرف حکومت پاکستان سے ہماری یہی اپیل ہے کہ وہ ہماری ہیلپ کرے, ہمیں یہاں سے نکالنے میں ہماری مدد کرے. اور